رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا نسبت پہ ایمان ہے مجھے نسبت سے تیری میرا زمانے میں بھرم ہے مطمئن ہوں تیری نسبت کا سہارا لے کر آقا مطمئن نہ دوا چاہیے
جو جو رو برو اور سر پہ صدیق آنکھوں میں عثمان ہو دھڑکنوں میں عمر جان جا علی سر پہ صدیق آنکھوں میں عثمان ہو دھڑکنوں میں عمر جان جا سبھی موت پر ہم سفر ہو گئے سبھی موت پر ہم سفر دل میں ہے آرزو وہ جو ہو روبرو پھر تلاوت کا کتنا مزہ آئے گا دل میں ہے آرزو بولے ابن علی دل میں ہے آرزو سجدہ ادا سامنے او خدا گر ہو سجدہ ادا سامنے او خدا پھر شہادت کا کتنا مزہ آئے گا دل میں ہے آرزو وہ جو ہوں روبرو دل میں ہے شاعر نے اپنے تخلص پیش کیا کہ ایک محفل حضور کی بارگاہ میں بھی ایک محفل لگی اس کا نقشہ شاعر نے کیسے کھینچا کہ محفل نعت محشر میں جب ہو سجی میرے مجلس ہو جس وقت حاکم نبی محفل نعت محشر میں جب ہو سجی حاکم نبی اذن ہو نعت پڑھ اے میرے امتی اذن ہو نعت پڑھ اے میرے امتی اذن ہو نعت پڑھ اے میرے جو ہوں روبرو دل میں ہے
نبی اذن ہو نعت پڑھے اے میرے امتی اذن ہو نعت پڑھے اے میرے امتی پھر سماں